السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا عمل یہ محبت کا بہت ہی پاورفل عمل ہے۔ زندگی بھر کے لیے کسی کو اگر آپ اپنی محبت میں دیوانہ کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کسی سے شادی کا ارادہ رکھتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ پوری زندگی وہ آپ سے پیار کرتا رہے، پوری زندگی آپ سے محبت کرتا رہے، پوری زندگی کسی اور کو مڑ کے بھی نہ دیکھے، تو یہ عمل جو آپ دیکھ رہے ہیں آج کا یہ عمل آپ کے لیے ہے۔ پوری زندگی اگر کسی کو اپنا دیوانہ بنا کے رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ غیر کسی اور کی طرف نہ جائے، اس کا دھیان کسی اور کی طرف نہ جائے، اگر آپ کسی کو بھی، چاہے لڑکا ہو لڑکی ہو، کسی کو بھی آپ پوری زندگی کے لیے اپنی محبت میں بے چین کرنا چاہتے ہیں، تو اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا۔ یہ محبت کا واحد ویڈیو ہے، یہ محبت کا ایک ایسا ویڈیو ہے کہ جو پورے یوٹیوب پہ آپ کو نہیں ملے گا۔ بہت ہی آسان طریقے سے آج یہ عمل آپ کو میں بتانے والا ہوں کہ اس عمل کو کس طریقے سے آپ کر سکتے ہو کہ جس کو آپ چاہو گے پوری زندگی کے لیے وہ آپ کا ہو کے رہ جائے گا، وہ کسی اور کی طرف سوچنا بھی گوارا نہیں کرے گا، دیکھنا بھی گوارا نہیں کرے گا۔ کرنا کیا ہے؟ صرف ایک تعویذ سے پوری زندگی بھر کے لیے محبت ہو جائے گی۔ کرنا کچھ یوں ہے کہ آپ کو اس تعویذ کو بنانا ہے۔ اس کو بنانے کا جو طریقہ ہے، جو بنانے کا وقت مقرر ہے، وہ ساری چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ بہت ہی آسان طریقے سے اس عمل کو آپ کریں۔ اگر آپ یوٹیوب پہ تعویذات کر کر کے تھک گئے ہیں، ٹونے ٹوٹکے کر کر کے تھک گئے ہیں اور آپ کو کہیں سے بھی کامیابی نہیں ملی، تو اس عمل کو یقین جانیے صرف ایک تعویذ، 5 منٹ سے زیادہ کا ویڈیو نہیں ہوگا۔ اگر آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھ لیتے ہیں، صحیح طریقے سے سمجھ لیتے ہیں، تو میں گارنٹی لیتا ہوں، میں وعدہ کرتا ہوں کہ کسی اور عمل کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ صرف ایک ہی تعویذ کافی ہوگا آپ کے محبوب کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے، آپ کے پیار کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے صرف ایک تعویذ کافی ہوگا۔ کرنا کچھ یوں ہے کہ آپ کو ایک سادہ کاغذ لینا ہے۔ مارکیٹ سے آپ بھوج پتر بھی لے سکتے ہیں، بھوج پتر آپ کرانے کی دکان پہ، پرچون کی دکان پہ آپ جائیں، بھوج پتر مانگیں، تو بھوج پتر پہ بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اگر بھوج پتر نہ ملے تو کوئی بھی سادہ کاغذ جس پہ کوئی لکیر نہ ہو، اس پہ آپ کو یہ کرنا ہے، یہ بنانا ہے۔ بنانا کیسے؟ آپ کو لال کلر کا پن لینا ہے، اس کے بعد میں اس طریقے سے باکس بنانا ہے۔ اس کے بعد میں سب سے پہلے آپ کو یہ خانہ پر کرنا ہے، اسے لکھنا ہے، پہلے آئین لکھنا ہے، پھر یہ لکھنا ہے، اس کے بعد میں آپ کو یہ لکھنا ہے، یہ لکھنا ہے، پھر ادھر سے یہ لکھنا ہے، پھر آپ کو یہ لکھنا ہے، پھر یہ لکھنا ہے، پھر یہ لکھنا ہے، پھر یہ لکھنا ہے۔ آپ اس طریقے سے بنا لیں، اس طریقے سے کر لیں۔ کرنے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ یہ عمل اتوار یا منگل کے دن کر سکتے ہیں، آپ اتوار یا منگل کے دن میں کر سکتے ہیں، دوپہر 12 بجے کے بعد سے آپ اس کو سورج ڈوبنے تک کر سکتے ہیں، اتوار یا منگل کے دن۔ کرنا کچھ یوں ہے کہ آپ کو اس طریقے سے بنا لینا ہے، اتوار یا منگل کے دن۔ بنانے کے بعد میں اس کو کرنا کچھ نہیں ہے، آپ کو اٹھا کے بنا کے رکھ لینا ہے۔ جب آپ رات میں سونے جائیں تو اس کو آپ اپنے سرہانے رکھ کے سو جائیں۔ یاد رہے، نقش بنانے کے بعد میں اس نقش کے پیچھے آپ کو اس کا نام لکھ دینا ہے، صرف اس کا نام لکھنا ہے جس کے لیے آپ کر رہے ہیں، جس کو آپ چاہتے ہیں جو آپ کی محبت میں دیوانہ ہو جائے یا آپ کی محبت میں دیوانی ہو جائے، اس نقش کے پیچھے اس کا نام آپ کو لکھ دینا ہے۔ لکھنے کے بعد میں آپ کو جب رات میں آپ سوئیں، اتوار یا منگل کے دن میں بنانا ہے، رات میں جب آپ سونے لگیں تو اس کو اپنے سرہانے یعنی کہ تکیے کے نیچے رکھ کے سو جائیں۔ صبح ہوتے ہوتے آپ کے محبوب کا فون آئے گا، کال آئے گی یا میسج آئے گا، دور ہوگا تو جیسے بھی ہوگا وہ آپ سے رابطہ کرے گا۔ رات بھر آپ کے محبوب کی نیند حرام ہو جائے گی، اسے نیند نہیں آئے گی، آپ کے بارے میں سوچتا رہے گا۔ یہ کریں، بہت ہی پاورفل عمل ہے، کر کے آزمائیں۔ اور اس کے علاوہ کوئی مسئلہ ہو تو مجھے اس نمبر پہ بھی بتا سکتے ہیں۔ اس عمل کو کریں، کسی اور عمل کو کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، ہم اسی طریقے کی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔